अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौजूदात। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। आप किसी तारुफ के मुताज नहीं हैं, एस्ट्रोलॉजर हैं, न्यूमरोलॉजिस्ट। और आपको पता है नाजरीन, इस चैनल पर आपको वजीफ़े भी मिलते हैं और साथ ही साथ आपको ज़ोडिक से रिलेटेड भी अब मैंने सीरीज़ स्टार्ट की है। और आज जिस पे हम बात करने लगे हैं, 4 अगस्त से 10 अगस्त का ये टाइम बनेगा और इसमें हम ओवरऑल पूछेंगे सर से एरीज टू पाइसेस, सदकात भी पूछेंगे। उसके अलावा ओवरऑल पूछेंगे वन लाइनर के एरीज के लिए क्या अच्छा है, टॉरस के लिए क्या अच्छा है, जेमिनी के लिए क्या अच्छा है, इसी तरह पाइसेस तक हम पूछेंगे। इसमें मेल हों, फीमेल हों, बच्चे हों, बूढ़े हों, ये वीक आपका कैसा रहेगा और इसमें आपकी क्या तब्दीलियां देखते हैं इस वीक में आप लोग। 4 अगस्त से 10 अगस्त ये इसका टाइम बनेगा। और इसके अलावा वीकली होरोस्कोप अब मेरी कोशिश है कि आपको ये सर के साथ मिला करे और साथ ही साथ वीकली होरोस्कोप अब हम दौलत के हवाले से भी आपको बताया करेंगे। वो मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होगा, वो एक अगला प्रोग्राम होगा, वो भी देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक अल्लाह है, के करम फलक, आप ठीक है, ज़बरदस्त खैरियत सर, से हैं? ज़बरदस्त सर। लास्ट हमने जो प्रेडिक्शंस आपने दी हैं वीकली, बड़ा अच्छा उस पे लोगों ने कमेंट्स किए कि बिल्कुल ऐसा ही है, मेरे साथ इस तरह के ही मामलात हुए हैं, ये लोगों ने बताया। अब सर 4 अगस्त से 10 अगस्त किसके लिए अच्छा है ये भी मैं पूछूंगा, लेकिन मैं चाहूँगा और जिन्होंने एहतियात करनी है वो सारा इसमें बताएं। बिल्कुल ठीक है फलक, इसमें हम शुरू करते हैं डायरेक्टली ज़ोडिक साइन से। फिर मैं आपको बीच में बताता रहूँगा कि ये किन वजूहात की बुनियाद के ऊपर रीडिंग्स आ रही है। सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि लोगों का अक्सर कमेंट होता है कि उनको अपने ज़ोडिक साइन को सुनना है, सन साइन को सुनना है कि मून साइन को सुनना है। तो बेसिकली ज़ोडिक साइन और सन साइन जो है वो सेम होता है। तो हमारी जितनी भी प्रोग्राम की रीडिंग्स होती हैं वो सन साइन की होती हैं। अब इसमें पहला ज़ोडिक साइन को देखा जाए वो है एरीज बरजहमत। एरीज वालों को मंथ ऑफ अगस्त का ये जो 4 तारीख से 10 तारीख का हफ्ता है, इसमें एरीज वालों को चाहिए कि अपनी डिसीजन मेकिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा एहतियात करें। कतई तौर के ऊपर अपनी ख्वाहिशात की वजह से अपने सोच को, अपने डिमोशंस को, अपने इमोशंस को कंप्रोमाइज़ ना करें। क्योंकि ये ख्वाहिशात की बुनियाद के ऊपर अपने इमोशंस को कंप्रोमाइज़ कर लेंगे, अपने एम्बिशंस को कंप्रोमाइज़ कर लेंगे और जब ये टाइम फ्रेम गुजर जाएगा तो इनको बड़ा शदीद एहसास होगा कि इनको नहीं करना चाहिए था। इस चीज़ से एरीज़ वालों को रुकना चाहिए। ठीक है। एरीज़ वालों के लिए जो अच्छी चीज़ है ना वो ये है कि इनके घर में खुशी है, फैमिली मेम्बर्स की सपोर्ट है, इनको जो है ना फाइनेंशियली तौर के ऊपर ब्लेसिंग रहेगी। इस एतबार से वीक इनका बहुत अच्छा है। अब हम आते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक साइन टॉरस के साथ। टॉरस को देखा जाए तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में सबसे जो अच्छी चीज़ इनकी ज़िंदगी में नज़र आती है कि ये मजहबी तौर के ऊपर रुझान रखे हुए नज़र आते हैं, अपनी ज़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाना, ब्लेस्ड करना, इस तरफ बहुत ज़्यादा नहीं ये इंक्लाइंड होंगे। लेकिन इसके साथ साथ इनको अपने कॉन्फिडेंस को थोड़ा सा स्टेबल रखने की कोशिश करनी है, अपने कॉन्फिडेंस, अपने मोरल को हाई रखने की कोशिश करनी है। अपने कॉन्फिडेंस को अगर ये लोग स्टेबल ना रख पाए तो ये फाइनेंशियली तौर के ऊपर लॉसेस की तरफ जा सकते हैं। अगर ये अपने कॉन्फिडेंस को स्टेबल ना रख पाए तो ये अपने मोहब्बत से जुड़े हुए जो इनके बहुत करीबी रिश्ते हैं उनके साथ ये किसी न किसी तौर के ऊपर गलत फहमी की बिना के ऊपर दूरी इख्तियार कर सकते हैं। तो इनको अपने कॉन्फिडेंस को स्टेबल रखना है और ना सिर्फ अपने ऊपर बल्कि जो लोग इनकी ज़िंदगी में इनके साथ करीब हैं, जिनसे ये मोहब्बत रखते हैं, उनके ऊपर ये उतना ही कॉन्फिडेंट रहें जितना ये अपने ऊपर है। ठीक है। दूसरों के ऊपर भी ये कॉन्फिडेंस को लूज़ ना करें, ठीक है। वरना इनके रिश्तों में प्रॉब्लम्स आने के चांसेस हैं। सेकेंडली तौर के ऊपर हम आते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक साइन। सर इनके लिए ट्रैवल कैसा रहेगा इस वीक? ट्रैवल के एतबार से देखा जाए तो टॉरस वालों की ज़िंदगी में ट्रैवलिंग के एतबार से जो डोमेस्टिक ट्रैवल है वो इस हफ्ते में अगर इन्होंने करना है तो वीकेंड के ऊपर करें। ठीक है। शुरू में ना करें क्योंकि शुरू में अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी डोमेस्टिक ट्रैवल का प्लानर जो है वो कमर दरकरब की नज़र है। ठीक तो है। इस एतबार से डोमेस्टिक ट्रैवल अगर कर रहे हैं और बहुत अशद ज़रूरी है तो बगैर सदका के कतई तौर पर। ठीक है। हेल्थ ठीक रहेगी? सेहत के एतबार से कोई मसाइल नहीं है, लेकिन ट्रैवलिंग अगर बहुत अशद ज़रूरी है तो सदका के बगैर ना करें। ओके सर। अब हम आते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक साइन जेमिनी की। जेमिनी को देखा जाए तो जेमिनी वालों के चार्ट में इमोशनली तौर के ऊपर थोड़ा सा ये चीज़ों के बारे में मिसकैलकुलेटेड नज़र आते हैं। ये चीज़ों को सही तरह जो लोग इनको बता रहे हैं ये उसको सही तरीके से अंडरस्टैंड नहीं कर पाएंगे और ये चीज़ें मोस्टली तौर के ऊपर इनकी जो होंगी वो इनके फैमिली मेम्बर्स के साथ होंगी। जिस वजह से फैमिली मेम्बर के साथ इनके ताल्लुकात में थोड़ी सी प्रॉब्लम्स हैं। फिर उसके बाद इसी हफ्ते में इनको अपने पैसे को लेके बहुत ज़्यादा वाइजली डिसीजंस करने हैं, वरना इनका पैसा जो है वो नुकसान की तरफ इनको लेके जा रहा है। इन्वेस्टमेंट्स नुकसान की तरफ लेके जा रही हैं, तो नए इन्वेस्टमेंट से रुक जाएं, फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को थोड़ा सा सिक्योर कर लें। ठीक है। जो चीज़ें ऑलरेडी चल रही हैं उनको वैसे लेके चलें। प्लॉट वगैरह ना लें। हाँ, मतलब किसी भी तौर के ऊपर इन्वेस्टमेंट्स की तरफ मत जाएं, जो चीज़ें पहले से चल रही हैं उसी में रहें। और क्योंकि इनके ना मिजाज में बेसिकली अच्छाई इतनी ज़्यादा है कि अगर कोई शख्स इनके पास कोई मदद के लिए भी आ रहा है तो ये उसको भी इनकार नहीं कर पा रहे, और अगर इनकार नहीं कर पा रहे तो ये जहन में रख के करें कि जो भी किसी को पैसा दिया जा रहा है वो वापस नहीं मिलेगा। तो ये जहन में रख के कर्जा नहीं देना इन्होंने।
हाँ, अगर मतलब इनकार तो ये कर नहीं पाएंगे तो उतना दें जितना बाद में इनको दुखे ना। दुख है ना, मतलब इस टाइम पे ना दें तो बेहतर है। ना दें तो बेहतर है, और अगर देना है। मजबूरी है तो उतना दें कि जो बाद में दुखे ना। सर ट्रैवल और हेल्थ कैसी है जर्मनी? ट्रैवलिंग के एतबार से देखा जाए तो ट्रैवलिंग के एतबार से चीज़ें इनकी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक नहीं है, बल्कि सफ़र इनके लिए ज़्यादा अच्छा है। हेल्थ वाइज चीज़ें देखी जाएँ तो ये थोड़ा सा वहम वसवसों में उलझे हुए हैं, बाकी इनकी हेल्थ वाइज चीज़ें कोई इतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है। नहीं है, ठीक है। अब हम आते हैं अगले टॉपिक से कैंसर। कैंसर की तरफ। कैंसर। कैंसेरियंस को देखा जाए तो ये थोड़ा सा इमोशनली तौर के ऊपर ब्लैकमेल होते हुए नजर आ रहे हैं लोगों के हाथों। लोग इनको मैनिपुलेट कर सकते हैं, लोग इनको इस्तेमाल कर सकते हैं इमोशनली तौर के ऊपर, इनसे काम निकलवा सकते हैं, और बाद में इनको एहसास होगा कि खाया पिया कुछ नहीं, गिलास थोड़ा बारह। तो मतलब इनके लिए फ़ायदा कुछ नहीं है, और ये बेसिकली थोड़ा सा ज़हनी तौर के ऊपर तबीयतन हसास भी होंगे। तो इस एतबार से इनको हसासियत को कंट्रोल करना है, और ये वीकेंड के ऊपर जाके इसी हसासियत की बिना के ऊपर, और जब इनको बड़ा शदीद एहसास होगा कि इन्होंने कौन से गलत फैसले कर लिए लोगों की बातों में आके, फिर उसके बाद ये गुस्से की तरफ आएंगे, एग्रेशन की तरफ, और गुस्सा भी दूसरों पे नहीं अपने ऊपर निकालेंगे। तो इस चीज़ से इनको थोड़ा सा बचने की ज़रूरत है। इमोशनली तौर के ऊपर अपने आप को कंट्रोल करने की कोशिश करें, और कोशिश करें कि अपने डिसीजंस को लोगों से मशवरा करके करें, ठीक है। तो ये चीज़ों को बेहतर तौर पर टैकल डाउन कर सकते हैं। ओके। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन देखें तो अगला हेल्थ ज़ोडिक और साइन, ट्रैवल ठीक है इनके लिए टाइम ये वाला? ट्रैवलिंग के एतबार से चीज़ें कोई बहुत अच्छी नहीं है, ना ही डोमेस्टिक और ना ही इंटरनेशनल। मतलब इस वीक 4 अगस्त से 10 अगस्त तक ना करें। इनके लिए ट्रैवल बहुत ज़्यादा सूटेबल नहीं है। ओके। अगर तो बहुत अशद ज़रूरी है कि इन्होंने करना ही करना है, तो फिर इनको चाहिए कि सदका दे के करें, और ठीक है। सदका जो फिर ये दें, वो सदका ये करें, अगर इब्तिदा में कर रहे हैं तो फिर ये सदका दें वेडनेसडे वाले दिन सब्ज़ रंग की चीज़ का, और अगर ये थोड़ा सा बाद में कर रहे हैं तो फिर ये कर दें जुमेरात वाले दिन जर्द रंग की चीज़ का। तो ये 2 सदकात हैं इनके ज़ायचा में। नेक्स्ट ज़ोडिक साइन लियो बर्जस। लियो। लियंस वाले जो लोग हैं, इनको सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत है वो है अपने पैसे को कंट्रोल करना। पैसा इनसे रुक नहीं पाएगा, खर्चे इनके बेशुमार होंगे और अनयूजुअल होंगे, अनएक्सपेक्टेडली तौर पे होंगे। फिर उसके बाद इनकी ज़िंदगी में सबसे बड़ा जो ड्रॉबैक नज़र आता है, वो इनकी ज़िंदगी में ये नज़र आता है कि जो मुखालिफिन हैं, हासदीन हैं, बदनज़री है, वो इनके घर के माहौल को ख़राब कर सकती है। ठीक है। इस बारे में इनको थोड़ा सा केयर की ज़रूरत होगी कि अपने घर के माहौल को बेहतर रखने के लिए इनको अपने इमोशंस को, अपनी सोच को फैमिली के साथ शेयर करने की ज़रूरत है। अगर ये अपने सर्कल में रहेंगे, अपनी अना में रहेंगे, तो फैमिली के साथ इनका डिस्टेंस क्रिएट हो सकता है। इस चीज़ से इनको ज़िंदगी को बेहतर करने की ज़रूरत है, और इसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए, अपने सोच में अपने एक्सप्रेशन को बेहतर करने के लिए, और अपने हासदीन की हदबंदी के लिए इनको जो सदका देने की ज़रूरत होगी, वो इनका थ्रू आउट द वीक रहेगा, डेली बेसिस के ऊपर बाजरे का, जो कि परिंदों को डाला जाता है हस्बे तौफीक। अब हम आते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक साइन, और वो है वर्गो बर्जस। वर्गो। सर एक मिनट, लियो का ट्रैवल और हेल्थ ठीक रहेगी? देखिए, लियंस वालों की हेल्थ वाइज चीज़ें कोई इतनी प्रॉब्लमेटिक नहीं है। ठीक है। हेल्थ वाइज चीज़ें प्रॉब्लमेटिक नहीं है, सिर्फ हासदीन इनके ज़हन के ऊपर सवार होंगे, और ये ज़हनी तौर पे थोड़ा सा ओवर सेंसिटिव है। ट्रैवलिंग के एतबार से देखा जाए तो ट्रैवल इनके लिए ख्वाहिशात और इनकी ज़िंदगी में लोगों के साथ लिंक्स को डेवलप या ग्रो करवाने में बहुत अच्छा रहेगा। ठीक है सर। अब हम आते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक साइन, और वो है वर्गो बर्जस। वर्गो। वर्गन्स वालों को देखा जाए तो वर्गन्स वाले जो हैं, वो अपनी ख्वाहिशात की बुनियाद के ऊपर कुछ खर्चे बढ़ा सकते हैं, जो कि गैर ज़रूरी खर्चे होंगे, ख्वाहिशात की बुनियाद के ऊपर कर रहे हैं। इस चीज़ से इनको रुकने की ज़रूरत है, और ये जल्दबाजी में कर रहे हैं। तो सबसे ज़रूरी चीज़ इनको जो अपनी ज़िंदगी में रोकने की ज़रूरत है, वो है जल्दबाजी और एग्रेसिव, कि ये फ़ौरन एकदम से इम्पल्सिव डिसीजन ना लें, और इवन ये किसी भी शख्स के बारे में फ़ौरन कोई राय भी कायम ना करें। जैसे कि कोई शख्स इनके पास आया है, या किसी शख्स से ये मिल रहे हैं, और ये फ़ौरन से उसकी आउटलुक को देख के उसके बारे में एक परसेप्शन क्रिएट कर लें कि ये शख्स जो है वो इनसे फ़लाँ फ़ायदा ले रहा है, या वो शख्स इनके लिए सही नहीं है, तो फ़ौरी तौर के ऊपर किसी भी शख्स के बारे में भी राय कायम करना इनके लिए दुरुस्त नहीं होगा। थोड़ा सा चीज़ों को रोक के लेके चलें। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो इनकी ज़िंदगी में फ़िज़िकली तौर के ऊपर हेल्थ के बारे में चीज़ें केयरफुल हैं। हेल्थ वाइज इनको चीज़ें थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक हो सकती हैं। फिर उसके बाद इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो इनको जो इनके काम के ऑलरेडी चीज़ें चल रही हैं बिज़नेस वाइज, उनको एज़ इट इज़ वैसे लेके चलें। नए एग्रीमेंट्स, नई इन्वेस्टमेंट्स, नए कमिटमेंट्स करना इनके लिए बेहतर नहीं होगा। ठीक है। ये कमिटमेंट्स इनके टाइमली पूरे नहीं हो सकेंगे। अब हम आते हैं नेक्स्ट ज़ोडिक और साइन। वही ट्रैवल हेल्थ ठीक है? ट्रैवल तो मैंने बताया कि इनके लिए चीज़ें बेहतर हैं, बेहतर है। और हेल्थ वाइज इनके लिए चीज़ें एहतियात वाली हैं। एहतियात वाली, ठीक है। फिर हम आते हैं लिब्रा और बर्जस। लिब्रा। लिबरन्स वालों को देखा जाए तो लिबरन्स वालों की ज़िंदगी में खुश नसीबी इनकी ये है कि इनकी ज़िंदगी में हर तरह के मसले जो हैं ऑटोमेटिकली तौर पे हल होते रहेंगे। इनको बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इनका कोई भी मसला हो, कोई भी परेशानी हो, ऑटोमेटिकली तौर के ऊपर थोड़ा सा इंतज़ार करेंगे तो वो मसला इनका हल हो जाएगा।
دوسری خوش نصیبی ان کی یہ ہے کہ یہ اسپرچولی طور کے اوپر بہت زیادہ انکلائنڈ ہوں گے. ان کا توکل بڑا اسٹرانگ ہوگا جس وجہ سے یہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر ذہنی طور پہ قلبی طور پہ بڑے مطمئن ہوں گے. ان کی زندگی میں جو سب سے بڑا ڈرا بیک نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ ان کے کریئر سے جڑی ہوئی جو چیزیں ہیں، بزنس سے جڑی ہوئی جو چیزیں ہیں، یا کریئر اپرچونیٹیز سے جڑی ہوئی جو چیزیں ہیں، وہ ان کے لیے تھوڑا سا ان کی ایکسپیکٹیشنز کے مطابق نہیں ہوں گی. اس چیز کو ان کو تھوڑا سا ذہن میں فکسڈ کرنا ہے کہ ان کو ایک تو کریئر کو تبدیل نہیں کرنا، جو چیزیں آلریڈی کر رہے ہیں اسی کو کرتے رہیں، قطعی طور پہ کچھ نئی انویسٹمنٹس نہ کریں، وہ ان کے لیے بہت زیادہ پازیٹیو یا اسٹیبل نہیں ہے. پھر اس کے بعد لوگوں کے اوپر بہت زیادہ توقعات وابستہ نہ کریں، وہ چیزیں ان کے لیے پرابلمٹک ہوں گی. توکل والا ایلیمنٹ ان کا زندگی میں سب سے بہترین ہے. آٹومیٹکلی طور کے اوپر صرف چیزوں کو اسموتھلی جانے دیں، آٹومیٹکلی طور کے اوپر چیزیں ان کے حق میں بہتر ہوں گی. فزیکلی طور کے اوپر ہیلتھ میں کوئی اتنے پرابلمز نظر نہیں آتے، وہ اللہ تعالیٰ ان کو شفا یابی کی طرف لے کے جائے گا. سیکنڈلی طور کے اوپر ٹریولنگ اگر کرنا چاہ رہے ہیں تو ٹریولنگ ان کو چاہیے کہ صدقے کے بغیر نہ کریں، صدقہ لازمی طور کے اوپر دیں، اور جو صدقہ انہوں نے دینا ہے وہ ان کا رہے گا سوموار والے دن سفید رنگ کی کسی بھی چیز کا. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ زوڈک سائن اسکارپیو کی طرف. اسکارپیو. اسکارپینس کو دیکھا جائے تو اسکارپینس والوں کے چارٹ میں تھوڑا سا یہ جذبات اور ایموشنس کو اپنے اوپر بہت حاوی کیے ہوئے نظر آتے ہیں. ان کو اپنی زندگی میں تھوڑا سا نا پریکٹیکل اپروچ کی طرف آنے کی ضرورت ہے. ان کو تھوڑا سا اپنی زندگی میں نا کچھ چیزوں کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے ان کو تھوڑا سا مٹیریلسٹک ہونے کی ضرورت ہے. اگر یہ مٹیریلسٹک نہیں ہو رہے تو یہ اپنی زندگی میں وقت بھی ضائع کریں گے، پیسہ بھی ضائع کریں گے، اپنی پروڈکٹیوٹی جو ہے اس کو بھی ویسٹ کریں گے. پھر سیکنڈلی طور کے اوپر ان کو جو چیز بہت زیادہ احتیاط کرنے کی ضرورت ہے کہ اپنے فیملی ممبر کے ساتھ قطعی طور کے اوپر کسی بحث میں مت الجھیں. فیملی ممبرز ہو، اولاد ہو، گھر کا سکھ ہو یا ان کی شریکیات ہو، بحث، اپوزیشن، مقابلے بازی ان کے گھر کے سکون کو پرابلمس کی طرف لے کے جا سکتی ہے. تو یہ دو طرح کی ان کے لیے احتیاط ہے. اس احتیاط کو اگر فالو کر لیں تو ان کی زندگی میں بہت سارے مسئلے جو ہیں وہ ریزالو ہوں گے. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ہیلتھ وائز ان کی زندگی میں شفا یابی نظر آتی ہے، بیماریاں اتنی پرابلمٹک نہیں ہوں گی. صرف ان کا ذہن کا جو معاملہ ہے نا اس کو ایموشنز وائز تھوڑا سا کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. ٹریولنگ اگر کرنا چاہ رہے ہیں تو ٹریول انہوں نے بغیر صدقہ کے نہیں دینا. ڈومیسٹک ٹریول ان کے لیے اتنا پرابلمٹک نہیں ہے، لیکن جو انٹرنیشنل ٹریول ہے اس پہ چیزیں ان کے لیے پرابلمٹک نظر آتی ہیں. تو اس میں کوشش کریں کہ اگر وہ تھوڑا سا ہفتے کے جو پہلے 3 دن ہیں اس کو اوائڈ کر لیں، جیسے کہ منڈے، ٹیوزڈے، وینسڈے، یہ 3 دن اوائڈ کر لیں. تھرسڈے آنورڈ اگر ٹریول کر رہے ہیں تو پھر وہ نسبتاً اتنا پرابلمٹک نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ زوڈک سائن اور وہ ہے سیجیٹیریس. سیجیٹیریس سیجیٹیرینس والوں کو دیکھا جائے تو ان کے چارٹ میں سب سے خوش بختی اور خوبصورتی یہ ہے کہ 7ویں گھر میں وینس اور جوپیٹر کا کمبینیشن ان کے ڈائریکٹلی ذہن کے گھر کو دیکھ رہے ہیں، جس وجہ سے یہ ذہنی طور کے اوپر اپنی ذات سے لوگوں کو فائدہ پہنچائیں گے، بلیسڈ کریں گے، فلاحی کاموں کی طرف انوالو ہوں گے، بہت سارے متعدد ایسے کام کریں گے جو کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہو. ٹھیک ہے. پھر ان کی زندگی میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ان کے لیے اپنے گھر کا سکون، گھر کا ماحول، ازدواجی زندگی کا سکھ اور اپنی محبت کا اظہار بہت معنی رکھے گا. تو یہ اپنی زندگی میں اپنی محبت کو حاصل کرنے کے لیے بھی بہت ساری کوششیں کریں گے، اور یہ کوششیں ان کی زندگی میں تھوڑی کامیاب بھی ہوں گی. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ان کو تھوڑا سا جو احتیاط اور اوائڈ کرنے کی ضرورت ہے وہ احتیاط ان کی زندگی میں نظر آتی ہے اپنے کریئر اورینٹڈ چیزوں کے بارے میں، کہ ان کو بزنس میں کوئی نئی ریفارمز نہیں لے کے آنی، کام میں، کریئر میں کوئی نئی تبدیلیاں نہیں لے کے آنی، چاہے وہ انڈیویجولی تو ہوں چاہے وہ شراکتی بنیاد پہ ہوں. دونوں چیزوں میں ان کو تھوڑا سا چیزوں کو تبدیل کرنا بہت زیادہ پازیٹیو نہیں ہے. پھر اس کے بعد ان کو اپنی زندگی میں اپنے کانفیڈنس کو تھوڑا سا بوسٹ اپ کرنے کی ضرورت ہے. ان کی زندگی میں مخلص لوگ لازمی موجود ہیں. ان کو اپنی زندگی میں مخلص لوگوں کے ساتھ چیزوں کو شیئر کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ ان کا کانفیڈنس آن اینڈ آف تھوڑا سا شیک کر سکتا ہے. اس چیز سے ان کو کیئر کی ضرورت ہے. ٹریول کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ٹریولنگ کے لحاظ سے ڈومیسٹک ٹریول ان کے لیے تھوڑا سا پرابلمٹک ضرور ہو سکتا ہے. دوران سفر تھوڑا سا کیئر کریں، اور دوران سفر لوگوں سے کسی بھی فضول ڈسکشن سے بھی اوائڈ کریں، ورنہ وہ ڈسکشن ان کی بلا وجہ پرلونگ ہو سکتی ہے اور لڑائی جھگڑے میں بدل سکتی ہے. تو اس اعتبار سے صدقہ لازمی دیں، اور صدقہ جو یہ دیں گے وہ ابتدا میں ہی رہے گا سوموار والے دن سفید رنگ کی کسی بھی چیز کا. ٹھیک ہے. اب ہم آتے ہیں کیپریکون کے. کیپریکون کو دیکھا جائے تو نو ڈاؤٹ یہ وسعت نظری کے حامل ہیں، دور اندیشانہ اقدامات کریں گے، اعلیٰ ظرفی کی طرف ان کی طبیعت مائل ہوگی. ان کے پاس آئیڈیاز بہت اچھے ہوں گے، لیکن یہ وہ آئیڈیاز خود سے پریکٹیکلی طور کے اوپر شروع نہیں کر پائیں گے. ان کو کسی اچھے بندے کی ضرورت ہوگی جو کہ ان کو سپورٹ کر سکے. پھر اس کے بعد کیپریکونینز کو دیکھا جائے تو ان کو اپنی زندگی میں اپنے خرچوں کو تھوڑا سا روک کے لے کے چلنا ہے، اپنے فیصلوں کو تھوڑا سا سیکنڈ تھاٹ دے کے چلنا ہے. پھر ان کی زندگی میں اگر یہ پارٹنرشپ پہ کوئی کام کر رہے ہیں اس پہ ان کو چاہیے کہ ان کا جو پارٹنر ہے اس کی سوچ کو بہت زیادہ فالو نہ کریں. ٹھیک ہے. کمزور فیصلے ہو سکتے ہیں. کوشش کریں جو چیزیں آن روٹین چل رہی ہیں ان کو ویسے ہی لے کے چل رہے جائیں. پہلے 3 دن
کوئی بھی تبدیلی کرنی ہے تو اس کو تھرسڈے آنورڈس کریں. پھر اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو اسپاؤزل ریلیشن شپ ایموشنلی طور کے اوپر جذبات کی نظر ہو سکتا ہے اور غلط فہمیوں کی طرف جا سکتا ہے. تو اپنی شریک ہاتھ کے ساتھ اپنے کمیونیکیشن لیول کو بحال رکھیں اور چیزوں کو تھوڑا سا کلیریفائی کرتے رہیں. ٹھیک ہے. یہ چیز ان کو کیئر کرنے کی ضرورت ہوگی. اور ان کے لیے جو صدقہ رہے گا وہ صدقہ ان لوگوں نے دینا ہے ڈیلی بیسس کے اوپر حسب دفیق باجرہ پرندوں کو ڈالا جاتا ہے. سیکنڈ لاسٹ زوڈک سائن کو دیکھا جائے تو آتا ہے ایکویرینس والوں کو دیکھا جائے. ایکویرینس والوں کا مائنڈ کا رولنگ پلانٹ اپوزیشن کی نظر میں ہے مارس کے ساتھ, جو کہ اس چیز کو ریلیٹ کرتا ہے کہ یہ تھوڑا سا اپنے لیک آف کانفیڈنس کی وجہ سے چیزوں کو تھوڑا سا یہ اوور کانفیڈنس کی طرف لے کے جائیں گے. انٹرنلی طور کے اوپر ان کو بھی فیل ہو رہا ہے کہ ان کا کانفیڈنس جو ہے وہ بلو ہے, بلو دین ایوریج ہے, لیکن اس کو ظاہر نہیں کریں گے. اب ظاہر نہ کرنے کی وجہ سے چیزوں کو بہت زیادہ بڑھا کے بیان کریں گے. مطلب کہ اگر ان کو کوئی 200 روپے کا فائدہ ہوا ہے, یہ بیان کر رہے ہوں گے 2000 2 لاکھ اس طرح, تو یہ چیزیں ان کے لیے بعد میں پرابلمٹک ہو سکتی ہیں. ان کو چاہیے کہ تھوڑا سا ریئلسٹک اپروچ کی طرف آئیں, چیزوں کو تھوڑا سا حقیقت کی طرف ہی مائل رکھیں, چیزوں کو ایگزیجریٹ مت کریں, نہ ہی اپنے بارے میں نہ ہی دوسروں کے بارے میں اور نہ ہی بیان کرتے ہوئے. تھوڑا سا الفاظ کا چناؤ بڑے سوچ سمجھ کے کریں. الفاظ کا چناؤ اچھا نہیں ہوگا تو لوگوں کا جو ان کے بارے میں پرسیپشن ہے وہ بالکل ان کی عزت اور رسپیکٹ کو تھوڑا سا متاثر کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ کمر رکرب لگ رہا ہے ان کے ہیلتھ کے گھر, ان کی عزت کے گھر میں, اور ان کے ذہن کا مقابلے کی نظر بن رہی ہے ان کی عزت کے ساتھ, رسپیکٹ کے ساتھ. تو اس اعتبار سے ان کے الفاظ یہ ڈیفائن کریں گے کہ ان کی رسپیکٹ نے کتنا اوپر جانا ہے یا پھر نیچے آنا ہے. تو ان کو کوشش یہ کرنی ہے کہ اپنے ورڈز کو بہت زیادہ سوچ سمجھ کے استعمال کریں. پھر اس کے بعد ان کو جو کیئر کرنے کی ضرورت ہے اپنے محبت سے جڑے ہوئے معاملات میں, محبوب کے ساتھ وعدے تو ان کے وفا نہیں ہوں گے, تو کوشش کریں کہ وعدوں کو وفا کرنے کی طرف مت جائیں, خواب دکھانے کی طرف مت جائیں, چیزوں کو تھوڑا سا حقیقت کی طرف بیان کر دیں. ٹھیک ہے. اور چیزیں جو ہیں خام خیالی میں نہ رکھیں, چیزوں کو مبہم نہ رکھیں, انکلیریفائڈ نہ رکھیں, چیزیں تب ان کے لیے پرابلمٹک ہو سکتی ہیں. ٹھیک ہے. ان کو جو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے اپنی صحت کے بارے میں بھی, کیونکہ ہاسپٹل کا پلانٹ خرچے کے گھر میں ہے تو بیماریوں کے اوپر خرچے کروائے گا, اس بارے میں ان کو کیئر کرنے کی ضرورت ہے. ٹریول ان کے لیے اتنا زیادہ پرابلمٹک نہیں ہے, انٹرنیشنل طور کے اوپر ٹریول ان کے لیے بہتر ہے, لیکن ڈومیسٹک ٹریول اگر کر رہے ہیں تو اس سے پہلے یہ صدقہ ضرور دیں. اب وہ صدقہ جو دیں گے وہ ان کا ہوگا منگل والے دن کا, ریڈ کلر کی کسی بھی چیز کا, جس میں گوشت لے سکتے ہیں, لال مسور کی دال, یا ریڈ کلر کا کوئی بھی ڈرنک لے کے آپ کسی فقیر کو دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے. روح افزا وغیرہ. اب آتا ہے لاسٹ زوڈک سائن, اور وہ ہے پائسز. پائسز والوں کو دیکھا جائے تو پائسز والے جو ہیں یہ تھوڑا سا اوور سینسٹیو زیادہ ہیں. ان کو اپنی زندگی میں اوور سینسٹیوٹی کو تھوڑا سا اوور کم کرنا ہے. پھر اس کے بعد ان کو اس طرح کی تمام تر انویسٹمنٹ سے رک جانے کی کوشش ہے جو کہ آن لائن کسی بھی چیز میں ہو رہی ہے. پونزی اسکیم کے اندر یہ آ سکتے ہیں اور وہاں سے یہ نقصان اٹھا سکتے ہیں. کوشش کریں کہ آپ کے موبائل کے اوپر جو میسیجز آ رہے ہیں, آپ کو اکاؤنٹ میں اتنا بیلنس آ گیا, آپ کے اکاؤنٹ میں یہ آ گیا, اس سے بچیں. فوری طور کے اوپر ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور یہ کر لیں, اس سے بچیں. یعنی کہ یہ فراڈ ہو سکتا ہے ان کے ساتھ. ان کے ساتھ یہ فراڈ ہو سکتا ہے. وہی چیز میں نے بیان کی ہے کہ پونزی اسکیمز کی وجہ سے ان کو پیسے کا نقصان ہونے کے چانسز ہیں. تو ایسے لوگ جو کہ بڑے سادہ لوگ ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم انٹرنیٹ یوز نہیں کر رہے, ہم واٹس ایپ یوز نہیں کر رہے, ہم سوشل پلیٹ فارم پہ نہیں ہیں, ہمارے پاس ایک بٹنوں والا موبائل ہے, تب بھی میسیجز ان کے موبائل پہ آ سکتے ہیں کہ فلانی طریقے سے آپ کے پاس پیسے آ رہے ہیں. تو ان کو اس طرح کے تمام تر فراڈ سے بچنے کی ضرورت ہے. پیسے کا نقصان ان کے لیے نظر آتا ہے, ان کو چیزوں کو تھوڑا سا بچ کے لے کے چلنا ہے. پھر اس کے بعد آج دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ہیلتھ وائز اتنے پرابلمس نہیں ہیں, لیکن یہ تھوڑا سا اوور سینسٹیو ہے. مطلب یہ بیمار ہوں گے نہیں لیکن اپنے اوپر طاری کر لیں گے. اس چیز سے ان کو تھوڑا سا اپنے آپ کو کانفیڈنٹ کرنے کی ضرورت ہے. فیملی ممبرز ان کے لیے بہت سپورٹیو ہیں, ان کو اپنے فیملی ممبرز کی بات کے اوپر توجہ دینی چاہیے. پہلے 3 دن جو ہے ان کی زندگی میں وہ اپنی محبت سے جڑے ہوئے معاملات, اور اگر یہ صاحب اولاد ہیں تو اولاد کی ذہنی طور کے اوپر کیفیت کو تھوڑا سا سمجھ لینا چاہیے. نہیں سمجھیں گے تو اختلافات ان کے مزید بڑھ سکتے ہیں. اس چیز کو تھوڑا سا اوائڈ کرنا ہے, اور اسی چیز کو بہتر کرنے کے لیے ان کو صدقہ دینے کی ضرورت ہوگی. یہ صدقہ جو دیں گے وہ ان کا ہوگا سوموار والے دن سفید رنگ کی کسی بھی چیز کا. اب یہ 12 کے 12 زوڈک سائنس کو دیکھا جائے تو اس پورے ہفتے میں جو وظیفہ کر سکتے ہیں اپنی زندگی میں خوش بختی کے لیے, کشادگی کے لیے, رزق کے لیے, برکت کے لیے, ذہنی سکون کے لیے, شفا کے لیے, اور کہیں نہ کہیں پہ اپنی زندگی میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے, یہ جو وظیفہ کریں گے, ایک تسبیح انہوں نے کرنی ہے
ان اللہ علی کل شیء قدیر، ان اللہ علی کل شیء قدیر، یہ تسبیح ایک آپ نے کرنی ہے کسی بھی نماز کے بعد اول آخر 11 مرتبہ کسی بھی درود شریف کے ساتھ. یہ تسبیح کریں گے تو اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے، اپنے فضل سے ان کی ہر طرح کی مشکلات اور پریشانیوں میں کوئی اچھا سبب ان کے لیے بنا دے گا. انشاءاللہ سر، بہت زبردست آپ نے خیر سر. 12 کے 12 زوڈے کو بتایا. ناظرین اس کے علاوہ 12 زوڈے کا پرفیوم بھی لانچ سر نے کر دیا ہے، ایریز ٹو پائسز. تو میں چاہوں گا سر اس کو ضرور دکھائیں، اور یہ آپ آرڈر کر سکتے ہیں جو اسکرین پہ نمبر ہے. بڑی پیاری بوٹل ہے اور فریگنس بڑی اچھی ہے، اور مجھے پتا آپ لوگ آرڈر بھی کر رہے ہیں. اور یہ ویک اگر آپ منگوا کے لگائیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کی خوشبو کتنی زبردست ہے. تو ٹیسٹر بہت اچھے ہیں، وہ بھی اویلیبل ہیں، ہاں وہ بھی پہلے منگوا کے چیک کر سکتے ہیں. اور یہ جو نمبر ہے اس پہ بھی منگوا سکتے ہیں. باقی سر کی ویب سائٹ ہے سر، ویب سائٹ ہے سینٹس آف زوڈیک، senseofzodiac.com کے اوپر آپ جا کے اس کو آرڈر کر اس کی سکتے ہیں. بوٹل دکھا دیں ذرا. اور سینٹ آف زوڈیک اس کی پیکنگ ہے، اور اس کی بوٹل جو آپ اپنے زوڈک سائن کا منگوائیں گے، ہر زوڈک سائن کے ہم نے کلر کے مطابق اس کے اسٹیکر کو ڈیزائن کیے، اور ہر ایک کا زوڈک سائن آپ کو یہاں پہ نظر آئے گا کہ اس کا کیا زوڈک سائن ہے اور اس کی کیا کوالٹی ہے. جب آپ یوز کریں گے تو کمنٹس میں پھر انشاءاللہ آٹومیٹکلی طور پہ پتہ لگے گا. انشاءاللہ. اور اگلی ویڈیو ناظرین ویکلی ہاروسکوپ سے ریلیٹڈ ہی ہے، اور یہ بھی 4 اگست سے 10 اگست ہوگی اگلی ویڈیو. اور اس میں دولت کے حوالے سے میں بھی کروں گا ریکارڈ، وہ بتائیں گے دولت اور محبت. اس کا انتظار کریں، نیکسٹ اپلوڈ ہوگی. اپنا خیال رکھیں، سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبائیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.